20 नवंबर 1979 ये वो दिन था जब खाना काबा का तवाफ रुक गया और पूरी मुस्लिम उम्मा उस वक़्त खून के आंसू रोने लग पड़ी। हरम के स्पीकर से उस वक़्त ये आवाज़ आई, क़यामत आ गई है, मेहदी का ज़हूर हो चुका है। उस वक़्त हरम शरीफ में कमोबेश 1 लाख अफराद मौजूद थे जो कि नमाज पढ़ रहे थे और तवाफ़ कर रहे थे कि अचानक 300 से 400 शिद्दत पसंद दहशतगर्दों ने मस्जिद अल हरम को हर तरफ से अपनी लपेट में ले लिया। जब ये दहशतगर्द हरम शरीफ में घुसे, इन्होंने 2 सिक्योरिटी अहलकारों को भी शहीद कर दिया जिन्होंने इनको रोकने की कोशिश की। बैतुल्लाह में ये मंजर देखकर हर तरफ खौफ और हरास फैल गया। कौन थे ये लोग और खाना काबा का तवाफ आखिर क्यों रोका गया? कितने दिन ये मामला चलता रहा और इस ऑपरेशन में परवेज़ मुशर्रफ और पाकिस्तान के SSG यानी कि स्पेशल सर्विसेज ग्रुप कमांडोज का क्या किरदार शामिल था? लेट्स फाइंड आउट। इसको समझने के लिए ज़रूरी है कि हम 1970s के सऊदी अरेबिया को एक दफ़ा रिविजिट करें। 1970 की दिहाई में सऊदी अरब में अगरचे सिनेमा, ख़वातीन की ड्राइविंग या खुली मगरबी सकाफत नज़र नहीं आ रही थी, लेकिन तेल की दौलत से पैदा होने वाली खुशहाली ने एक नया तर्ज ज़िंदगी जन्म लिया था। शाही ख़ानदान की ऐशो इशरत, अमरीकी फ़ौजियों की मौजूदगी, मगरबी ताकतों से करीबी ताल्लुकात और द स्पीड ऑफ मॉडर्नाइजेशन और दुनियावी तरक्की की दौड़ ने कुछ मजहबी हलकों में गहरी बेचैनी पैदा कर दी थी। अब वाक़े की तरफ आ जाते हैं। 55 साला इमाम काबा उस वक़्त शेख सबील थे जो फजर की नमाज पढ़ा रहे थे और तस्बीह फरमा रहे थे कि उसी वक्त ही स्पीकर के पास आकर उन्होंने हाथ उठाए और दुआ मांगना शुरू कर दी। इसी दौरान उन्होंने देखा कि कुछ नमाजी हजरात पिछली सफ़ों से मैयत को कंधे पे लाद के आ रहे हैं। मक्का और मदीना मुनव्वरा की मस्जिदों में ये कोई गैर मामूली बात नहीं थी। तमाम मुसलमानों की ख्वाहिश होती है कि जब वो हज या उम्रे की सादत हासिल करें और इस दौरान अगर उनकी मौत वाक़ई हो जाए तो उनका जनाजा हरम शरीफ में पढ़ाया जाए। इमाम ने भी यही सोचकर इसको मामूल की बात समझी। जब वो दुआएं मांगने शुरू हुए, इतने में कुछ लोग उनके पास आ गए और एक शख्स जो कि इंतहाई गलीज कपड़ों में था, उसने इमाम साहब को धक्का दिया और ये नारा स्पीकर्स पे लगाना शुरू कर दिया, क़यामत आ गई है, इमाम मेहदी का ज़हूर हो गया है, अगर तुम एक सच्चे मुसलमान हो तो इसके हाथ पर बैत करो। ये अफराद कोई आम दहशतगर्द नहीं थे। इनकी क़यादत कर रहा था जुहैमान अल उतैबी, एक साबिक सऊदी नेशनल गार्ड अहलकार, जिसके साथ 400 से ज़ायद शिद्दत पसंद भी मौजूद थे। इनमें से कुछ साबिक फौजी, कुछ दीनी तालिब इल्म और कुछ गैर मुल्की भी शामिल थे। जुहैमान अल उतैबी असल में एक शिद्दत पसंद इस्लामी नज़रिया रखता था। ये सऊदी नेशनल गार्ड का एक हिस्सा रह चुका था और इसने कई साल रॉयल फैमिली की प्रोटेक्शन में गुजारे। इसका मानना था कि सऊदी हुकूमत मगरबी ताकतों के ज़रिए असर है और इस्लामी उसूलों को छोड़ चुकी है और अब वक्त आ गया है कि खिलाफत को बहाल किया जाए। मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल कहतानी ही इमाम मेहदी हैं। वो निजात दहिंदा बहनोई, उसने ऐलान किया कि उसका जिसका मुसलमान सदियों से इंतज़ार कर रहे थे। ये ऐलान महज ज़ुबानी नहीं था, वो खाना काबा को मुकम्मल तौर पर अपने कब्जे में ले चुके थे। असल में ये शिद्दत पसंद चूँकि सऊदी नेशनल गार्ड का मेंबर रह चुका था, इसको अंदर बाहर के हर तरह के राज और सीक्रेट्स पता थे। इतनी देर में देखते ही देखते ताबूत में से मैयत के बजाय हथियार निकलना शुरू हो गए और पूरे हरम को अंदर से घेर लिया गया। फजर की नमाज के बाद इन शिद्दत पसंदों ने तमाम दरवाजे भी बंद कर दिए, मीनारों पर स्नाइपर तैनात कर दिए और हरम शरीफ के अंदर सैकड़ों नमाजियों को यरगमाल बना लिया। वो मुकम्मल तैयारी से आए थे, जदीद असलहा, खुराक का ज़ख़ीरा, गैस मास्क, यहाँ तक के लाशें छुपाने के लिए कब्रें तक खोद दी गई थीं। सऊदी हुकूमत की हैरत और परेशानी। अच्छा, ये वाक़या सऊदी हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा झटका था। ना उनकी लीडरशिप ने, ना ही उनकी गवर्नेंस में किसी भी सिक्योरिटी इंटेलिजेंस ने कभी ये भी सोचा होगा कि मक्कतुल मुकर्रमा को सीज कर लिया जाएगा, उस पर कब्ज़ा हो जाएगा। खाना काबा, वो जगह जिसे किसी भी किस्म की खूनरेज़ी से पाक रखा जाता है, अब एक जंगी मैदान में तब्दील हो चुकी थी। शरीयत के मुताबिक मस्जिद अल हराम में लड़ाई करना हराम है, लेकिन इसके बावजूद मुसल्लह अफराद ने वहाँ घेरा डाल रखा था। हुकूमत ने फौरी तौर पर फौजी दस्ते भेजे, लेकिन इब्तदाई कोशिशें नाकाम हो गईं। हरम में घुसना आसान नहीं था, ना ही वहाँ अंधाधुंध फायरिंग करना मुमकिन था। जैसे ही कोई बाहर से अंदर आने की कोशिश करता, ये स्नाइपर्स फ़ौरन हमला करके उसको न्यूट्रलाइज कर देते। चूँकि सऊदी फ़ौज और कमांडोज ये काम करने में इतने महारत नहीं थे रखते, इसलिए कब्ज़ा फ़ौरन छुड़वा ना सके और अपना भारी नुकसान करवा बैठे। इस खबर के बाद पाकिस्तान में मौजूद अमेरिकन एम्बेसी इस्लामाबाद पर हमला हुआ और ये हमला ईरान की जानिब से किया गया, जिन्होंने ये कहा कि ये एक साजिश थी यहूदियों की और हम उसका बदला ले रहे हैं। उसी दौरान किसी को ख्याल आया कि बिन लादेन ग्रुप
مسجد کی کنسٹرکشن پر کام کرتا ہے۔ تو اسامہ بن لادن کے بڑے بھائی سالم بن لادن نے سعودی حکومت میں ہر طرح کی معلومات فراہم کی۔ سعودی فورسز کے لیے شدت پسندوں کو شکست دینا آسان نہیں تھا کیونکہ حملہ آور نہایت منظم اور مکمل تیاری کے ساتھ آئے تھے۔ انہوں نے مسجد الحرام کے اندر پہلے سے زیر زمین جو سرنگیں کھودی ہوئی تھیں اس کے اندر وہ نقل و حرکت کرتے تھے، وہاں پہ اسلحہ کی منتقلی اور چھپنے کے لیے استعمال کر رہے تھے اسے۔ ان سرنگوں اور دفاعی حکمت عملی کی وجہ سے ہی سعودی فورسز کو کئی دن تک شدید مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ اگلے 14 دن تک یوں ہی معاملات چلتے رہے اور 14 دن تک ان کے مطالبات سپیکرز پر پوری دنیا نے سنے۔ جن میں سب سے بڑا مطالبہ یہ تھا کہ ہر طرح کے تعلقات مغربی ممالک سے توڑ دیے جائیں اور سعودیہ کو مغربی ممالک کے انفلوئنس سے آزاد کروا لیا جائے۔ 3 روز کے بعد چوتھے روز سعودی فورسز نے بڑی مہارت اور مشکلات کے ساتھ حرم شریف کے کچھ حصوں پر قبضہ کر کے جنگجوؤں کو ہلاک کر دیا۔ اسی دوران اس وقت کا جو ان کا مبینہ نعوذ باللہ امام مہدی تھا اس کے سر میں بھی گولی لگی جس سے وہ وہیں پر ہی ہلاک ہو گیا۔ لیکن چونکہ 1 لاکھ نمازی ابھی بھی ان کے قبضے میں تھے تو سعودی فورسز سے زیادہ کچھ اور کیا نہ جا سکا۔ سعودی حکومت کو احساس ہوا کہ یہ صرف ایک فوجی آپریشن نہیں بلکہ انتہائی حساس مذہبی معاملہ بھی ہے جہاں نہ صرف طاقت بلکہ مہارت اور حکمت کی بھی ضرورت ہے۔ چنانچہ سعودی عرب نے خفیہ طور پر GIGN فرانس کی سیکرٹ ایجنسی سے اس وقت رابطہ کیا۔ لیکن ایک مسئلہ تھا یہاں پر بھی کہ غیر مسلموں کا مکہ المکرمہ میں تو داخلہ ہی ممنوع ہے۔ اس لیے ایک انوکھا حل نکالا گیا کہ فرانسیسی اسپیشل فورسز کے انسٹرکٹرز کو اسلام قبول کروایا گیا تاکہ وہ حرم میں داخل ہو سکیں۔ ان ماہرین نے سعودی فورسز کو سرنگوں میں گیس پھینکنے، دھماکہ خیز مواد سے راستہ صاف کرنے اور شدت پسندوں کو بے اثر کرنے کی تربیت دی۔ ان کی مدد سے کئی دن بعد مسجد الحرام کا محاصرہ ختم کر دیا گیا۔ کچھ ہسٹوریکل ریکارڈز میں یہ بھی آتا ہے کہ وہ حرم شریف کے اندر کبھی گئے ہی نہیں، انہوں نے صرف اپنی ایڈوائزری سروسز سعودی گورنمنٹ اور فورسز کو دی۔ اس وقت تک 14 دن گزر چکے تھے اور باغیوں کا اسلحہ، موٹیویشن لیول، خوراک سب ختم ہو چکا تھا۔ جو بچ گئے تھے ان سب نے 4 دسمبر کو اپنے آپ کو حکام کے حوالے کر دیا۔ شہزادہ ترکی الفیصل جو کہ اس وقت انٹیلیجنس آپریشن کے ہیڈ تھے، جب وہ جوہیمان کو دیکھنے ہاسپٹل گئے تو جوہیمان نے ان کا ہاتھ تھام کر یہ کہا، آپ بادشاہ سلامت سے فرما دیجیے کہ میں معافی چاہتا ہوں سعودی حکومت سے، آج کے بعد میں ایسا کام ہرگز نہیں کروں گا۔ لیکن اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ سعودی حکومت کبھی بھی اپنے نیشنلز کو کسی بھی بغاوت اور سیریس کرائم کی وجہ سے معاف نہیں کرتی، اور یوں ہی ہوا۔ جوہیمان سمیت 67 باغیوں کو سرعام سزائے موت دے دی گئی۔ اس پورے محاصرے میں تقریباً 500 سے 600 سویلین کیجویلٹیز ہوئیں جن میں فوجی، نمازی اور شدت پسند شامل تھے۔ سینکڑوں زخمی بھی ہوئے۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ سعودی حکومت نے اس واقعے کے بعد مذہبی طبقات کو زیادہ طاقت دی، علماء کو زیادہ اختیارات دے دیے اور معاشرے میں مذہبی سختی کا آغاز کیا۔ جس سپیڈ سے سعودی عربیہ ماڈرنائزیشن کی طرف جا رہا تھا وہ سپیڈ رک گئی، اور اس طرح دوبارہ نہ ہو ریلیجس طبقہ کو بھی خوش رکھنے کے لیے مورل پولیس یعنی کہ متوع کو اختیارات دینا شروع کر دیے۔ اکثر سوشل میڈیا اور عوامی گفتگو میں یہ دعویٰ سننے کو ملتا ہے کہ پاکستان کے SSG کمانڈوز نے 1979 کے مکہ المکرمہ کے محاصرے میں حصہ لیا اور انہوں نے خانہ کعبہ کو شدت پسندوں سے آزاد کروا دیا۔ یہ بھی سننے کو آتا ہے کہ بہت سارا پانی پھینک دیا گیا اور اس پانی میں کرنٹ بہا دیا گیا جس سے سارے باغی مارے گئے، لیکن یہ پاسبل بالکل بھی نہیں تھا کیونکہ نہ ہی اس وقت اتنا پانی تھا مکہ مکرمہ میں موجود، اور وہاں پہ باغیوں سمیت 1 لاکھ نمازی بھی موجود تھے۔ یہ تو ایک بہت بڑی جنگ ہو جانی تھی۔ یہ دعویٰ دل کو خوش ضرور کرتا ہے کہ ہمارے پاکستانی جوانوں نے اس آپریشن میں حصہ لیا، لیکن تاریخی حقائق اور تمام مستند بین الاقوامی رپورٹس کے مطابق یہ بات درست نہیں ہے۔ نہ تو سعودی حکومت نے سرکاری طور پر پاکستان سے فوجی مدد طلب کی اور نہ ہی کسی پاکستانی کمانڈو یا یونٹ نے اس آپریشن میں شرکت کی۔ اصل میں سعودی حکومت نے یہ آپریشن مکمل طور پر اپنے GIGN نیشنل گارڈز اور فوج کے ذریعے انجام کیا اور خفیہ طور پر فرانسیسی اسپیشل فورسز کی تکنیکی معاونت حاصل کی۔ 2016 میں جب سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے چارج سنبھالا، اس کے بعد انہوں نے پبلکلی اناؤنس کر دیا کہ میں سعودی عربیہ کو ایک نیا یورپ بنانے جا رہا ہوں۔ أنا أعتقد أن أوروبا الجديدة هي الشرق الأوسط۔ اس میں میوزیکل کانسرٹس، انٹرٹینمنٹ، سنیماز اور عورتوں کو ڈرائیونگ کی اجازت بھی ہوگی۔ خواتین کی نقل و حرکت پر بھی آزادی ہوگی۔ اور اب سعودی عربیہ ایک ایسے دور میں آ گیا جس میں سب سے زیادہ وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں انویسٹ کر رہا ہے۔
اس وقت سعودی عربیہ از ون آف دا موسٹ ماڈرنائزڈ نیشنز ان دا ورلڈ. اور اگر آپ نے ترقی دیکھنی ہو تو آپ سعودی عربیہ، UAE، قطر، کویت یا بحرین چلے جائیں. آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ یہ ملک ایون US اور یورپ سے بھی زیادہ ترقی یافتہ ہیں. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی تو ہمیں کامنٹس میں اپنی رائے سے اظہار کیجیے گا. ہم اللہ تعالیٰ کی ذات پاک سے دعا کرتے ہیں کہ ایسا واقعہ دوبارہ کبھی نہ ہو. آمین. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.